बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आपको मेरे चैनल पर बहुत बहुत सलाम। अब हम कहानी के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं, जिस कहानी का उन्वान था अजीब कहानी। ये चार दीवारी की सच्ची कहानी है। पिछली किस्त में आपने सुना पहली रात की सारी कहानी। अब आगे चलते हैं। उस रात की सारी बातें बहुत लंबी हैं। मुख्तसर ये कि वो रात इन्हीं बातों में गुजर गई। सुबह की अजान हो रही थी तो उसने कहा, अगर आपने कुरान पाक की लाज रख ली तो ये मेरा अकीदा है, खुदा का कलाम आपकी लाज रख लेगा। उसने ये अल्फाज ऐसे लहजे में कहे जैसे पीर और ज्योतिषी मुस्तकबिल की बातें बताया करते हैं। मेरा दिमाग माउफ होता जा रहा था। कुछ समझ आती थी कि इन हालात में क्या करूं। उसने मुझे एक मुआहदे पे राजी कर लिया था। मेरी कमज़ोरी और बेबसी देखी कि मैं इस मुआहदे का पाबंद हो गया। दूसरे दिन वलीमा हुआ। मेरे दोस्त मुझसे बगलगीर होकर खुशी का इजहार कर रहे थे और मजाक भी करते थे। मैं बनावटी हंसी हंसकर उनके मजाक का जवाब देता रहा। मेरे जिस्म के अंदर कुछ ऐसा चुभ रहा था, कभी तो गुस्सा आ जाता था और कभी मैं बुझ कर रह जाता था। मेरी बीवी भी शर्मो हजाब की अदाकारी करती रही। मैं उसके साथ उसके मेके गया। उनका घर हमारे घर से कुछ दूर था। रास्ते में बीवी ने मुझे कहा कि मैं उसके घर उसकी शिकायत ना करूं, वरना वो मुझे बदनाम कर देगी। इसे बुज़दिली के सिवा और क्या कहा जा सकता है। मैंने वहाँ जुबान ना खोली। वहाँ से वापस आए तो रात हम अपने कमरे में सोने लगे। मैंने उसकी मिन्नत समाजिश शुरू कर दी और इससे प्यार से भीख मांगने लगा, मगर वो यही जवाब देती थी, कुरान की कसम से डरती है। वो ये भी कहती थी कि वो मुझे बदनाम नहीं होने देगी। लेकिन इसका अंजाम क्या होगा? मैंने एक रात सटपटा कर पूछा, तुम मुझसे आज़ाद होना चाहती हो तो हो जाओ, तुम मेरी बीवी नहीं हो तो या पड़ी क्या सोच रही हो? मैं कब तक तुम्हारे हाथ बंदर की तरह नाचता रहूंगा और तुम आखिर करोगी क्या? आप थोड़े दिन मुझे अपने साथ रखें, उसने इल्तिजा के लहजे में कहा। खुदा आपको इस नेकी का अजर देगा। आपने एक मजलूम लड़की को पनाह दे रखी है। क्या आपने इस जुल्म को महसूस नहीं किया जो मेरे साथ हुआ है? क्या इस्लाम ऐसी शादी की इजाज़त देता है जो लड़की की रजामंदी के बगैर हो? इस धोखे में मेरे बाप, मेरे भाई और नकाब पढ़ाने वाला मौलवी भी शरीक थे। ये धोखा सिर्फ मेरे साथ नहीं, आपके साथ भी हुआ है। मैं इस लड़की को चाहता था। इसे मैंने खुद पसंद किया था। मैं दिल दिल में उस उम्मीद को पाल रहा था कि ये लड़की मेरी हो जाएगी। उसकी इस हालत को मैं आर्जी समझता था। मुझे ये उम्मीद पूरी होती नजर आने लगी कि ये जज्बात का उबाल है जो चंद दिनों में बैठ जाएगा। मैं इस उम्मीद के सहारे जी रहा था, मगर इतराफ करता हूँ कि मेरी बर्दाश्त की वजह सिर्फ ये नहीं थी। मैं आपको बता चुका हूँ, इसने मुझे कमतरी का एहसास दिला दिया था। मेरी छुट्टी खत्म हो गई। मैं लाहौर अपनी नौकरी पे चला गया। उन दिनों किराए के मकान इतने खाली मिलते थे कि किरायादार एक ही दिन में 5-7 मकान देकर अपनी पसंद का मकान ले लेता था। मैं अब लाहौर में अकेला और बीवी से दूर हुआ तो मेरे अंदर गुस्सा भरने लगा। गुस्सा इंतकाम की आग बन गया। कभी इरादा करता कि लड़की को तलाक लिखकर भेज दूं और सबको बता दूं कि इसने मेरे साथ क्या सलूक किया है। कभी ये ख्याल आता कि किसी वकील से मशवरा लो और अपने ससुर और इसके बेटों के खिलाफ मुकदमा दायर कर दूं। मैंने इस पर भी गौर किया कि लड़की अगर तब बता देगी कि वो किसे चाहती है तो इस आदमी को कत्ल कर दूं। सबसे ज्यादा तकलीफ दे मसला ये सामने आ गया कि किराए का मकान लेकर बीवी को साथ ले आऊं। ये नहीं, सोच सोच कर मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि वो मेरे पास आ जाए तो शायद मेरे साथ दिल लगाएगी। अपने पास ना रखने की सूरत में मुझे ये खतरा नजर आ रहा था कि वो जिसे चाहती है उसे मिलती रहेगी। लाहौर आ गई तो इससे मिल नहीं सकेगी। मैंने किराए पर मकान ले लिया। हफ्ते के रोज घर और गया और इतवार के रोज उसे ले आया। उसने आने से इनकार ना किया, मगर मेरी बीवी बनने से मुनकर रही।
ہم ایک ہی گھر میں اس طرح رہ رہے تھے جیسے دو مسافر اپنے اپنی منزل کو روانہ ہو جاتے۔ ہماری آپس میں باتیں ہوتی رہتی تھی۔ تقریباً 20 روز گزر گئے۔ دفتر گیا، جسم ٹوٹنے لگا، سر پھٹنے لگا۔ میں ڈاکٹر کے پاس چلا گیا، تیز بخار تھا، دوائی لے کر گھر کو چل پڑا۔ میرا مکان اس طرح تھا کہ ایک دیوڑی تھی جو 3 مکانوں کی مشترکہ تھی۔ میرے مکان کا دروازہ دیوڑی میں کھلتا تھا، وہ ایک کمرے کا دروازہ بھی دیوڑی میں ہی کھلتا تھا۔ دروازے کے ساتھ 2 کھڑکیاں تھیں۔ میں بخار کی وجہ سے آہستہ آہستہ چلتا دیوڑی میں داخل ہوا۔ کمرے کا دروازہ اور کھڑکیاں حسب معمول بند تھی۔ مجھے کمرے میں سے اپنی بیوی کی سخت گوسیلی آواز آئی، دفع ہو جا، نکل یہاں سے، کافر کی نسل۔ اس نے چلا کر کہا۔ مجھے یوں لگا جیسے میرا بخار اتر گیا ہو۔ میں مرنے مارنے کے لیے تیار ہو گیا۔ کوئی آدمی میرے گھر میں گھس آیا ہے اور میری بیوی کو پریشان کر رہا ہے۔ اگر میری بیوی کی آواز ایک بار پھر نہ سنائی دیتی تو میں چیتے کی طرح اندر جاتا اور جو کوئی بھی ہوتا اسے چیر پھاڑ دیتا۔ میں شادی کر کے بھی کماری ہوں، اس نے کہا۔ میں اس آدمی کو دھوکہ نہیں دوں گی جس نے میری قسم نہ ٹوٹنے دی، اور میرا خاوند ہوتے ہوئے اس نے میرے جسم کو ہاتھ تک نہ لگایا۔ میں نے بھی قسم کھائی تھی۔ یہ ایک مرد کی آواز تھی۔ میں تمہارے لیے آیا ہوں، تمہاری شادی ہو چکی ہے، کسی کو شک نہیں ہوگا۔ یہ مردانہ آواز مانوس لگی۔ میری بیوی اس کا نام لے کر اس پہ برسی تو مجھے یقین ہو گیا یہ میرے قصبے کا ایک میرے ہم عمر کی آواز ہے۔ وہ میرا دوست تو نہیں تھا، لیکن ایک ہی جگہ کے رہنے والے ہونے کی وجہ سے ہمارا اٹھنا بیٹھنا دوستوں کی طرح تھا۔ یہ شخص زندہ دل تھا، خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ میں جب اپنی بیوی کو لاہور لایا تو 2-3 روز بعد وہ سیر سپاٹے کے لیے لاہور آیا اور مجھے ملا تھا۔ اس کے قریبی رشتہ دار لاہور میں رہتے تھے، وہ ان کے ہاں ٹھہرا تھا۔ مجھے دفتر میں ملا اور میرے گھر کا پتہ لے کر اگلے ہی روز 2 جوان لڑکیوں کو ساتھ لے کر میرے گھر آیا تھا۔ یہ اس کے رشتہ داروں کی لڑکیاں تھیں۔ میری بیوی چونکہ پردہ نہیں کرتی تھی، اس لیے اس نے اس آدمی سے پردہ نہ کیا اور لڑکیوں نے مجھ سے بھی پردہ نہ کیا۔ میں نے دیکھا کہ میری بیوی غیر معمولی طور پہ خوش تھی۔ میرے ساتھ وہ ناراض تو نہیں رہتی تھی، لیکن میں نے اس میں خوشی کے آثار کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہ گھر کا ہر کام دلچسپی سے کرتی تھی۔ اس کے انداز سے یوں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ اسے میری ذات سے کوئی دلچسپی نہیں۔ کبھی مجھے شک ہونے لگتا کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں، اور اتنی خوبصورت لڑکی کا رشتہ مجھے اسی لیے تو نہیں دے دیا گیا کہ یہ کوئی پاگل ہو۔ یہ پاگل پن ہی تھا۔ ایک ہی طرف اس کے دل میں قرآن کا اتنا احترام کہ قسم توڑنے کو گناہ کبیرہ سمجھتی تھی، مگر دوسری طرف اس کے اخلاق کا یہ حال، اس نے مجھے خامن تسلیم نہ کرنے کی قسم قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کر کھائی تھی۔ اسے وہ قرآن کی توہین نہیں سمجھتی تھی۔ کبھی مجھے اپنے آپ پر شک ہونے لگتا کہ اس کا دماغ صحیح ہے، میں پاگل ہوں۔ شاید آپ بھی یہی کہیں گے، میرا دماغ صحیح نہیں تھا، ورنہ میں نے کیسی ایسی لڑکی کو جو مجھے اپنے خاوند ہی نہیں تسلیم کرتی، بزدلوں اور بغیرتوں کی طرح گھر میں رکھا ہوا تھا۔ میں آپ کو سنا رہا تھا کہ میرے دوست اپنے 2 رشتہ دار لڑکیوں کے ساتھ لیے میرے گھر آیا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کو پہلی بار خوش دیکھا۔ مجھے شک ہوا کہ میری بیوی اس آدمی کو چاہتی ہے، لیکن یہ شک یہ سوچ کر دل سے نکال دیا کہ وہ اپنی ہم عمر لڑکیوں کو دیکھ کر خوش ہے۔ میرا دوست اور لڑکیاں ہم سے یہ وعدہ لے کر چلی گئیں کہ ہم ان کے گھر آئیں گے۔ ایک روز ہم دونوں ان کے گھر گئے۔ وہ اچھے لوگ تھے، رہن سہن امیرانہ تھا۔ 3-4 روز بعد میرے دوست ان لڑکیوں کے ساتھ پھر ہمارے گھر آیا۔ خوب گپ شپ رہی۔ لڑکیاں میرے دوست کی طرح زندہ دل تھے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے سوچا کہ اپنے اس دوست سے اور ان لڑکیوں سے ذکر کروں کہ میری بیوی میرے ساتھ کیا سلوک کر رہی ہے، اور وہ اس کے دل میں میری محبت پیدا کرے۔ میں نے یہ ارادہ اس امید پہ کیا تھا کہ میری بیوی ان تینوں کے ساتھ بہت بے تکلف ہو گئی تھی اور ان سے متاثر بھی تھی۔ میرے دوست کو لاہور سے جانے کی کوئی جلدی نہیں تھی، کہتا تھا کہ وہ نوکری کی تلاش میں آیا ہے۔ میں سوچتا رہا اور ایک روز مجھے دفتر میں بخار ہو گیا۔ میں اپنے مکان کی دیوڑی میں پہنچا تو مجھے اپنے کمرے سے اپنی بیوی کی غسیلی آواز سنائی تھی۔ پھر میرے اسی دوست کی آواز آئی۔ میں دیوڑی میں ہی رک گیا۔
میری بیوی کی آواز میں غصہ اور قہر تھا اور میرا دوست ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا۔ مجھے دونوں کا ایک ایک لفظ آج بھی اچھی طرح یاد ہے۔ میں یہ لفظ دہراؤں گا نہیں، اپنی بیوی کا ایک جملہ دہرا دیتا ہوں۔ قرآن کی قسم کھا کر آج تم مجھے بدکار بنانے آئے ہو؟ میری بیوی نے کہا، تم نے مجھے اپنی بیوی بنانے کی قسم کھائی تھی اور میرے ساتھ ناجائز دوستی کرنا چاہتے ہو؟ اس قدر لعنت ملعنت کے باوجود میرا دوست ہنس کر بولا، دیکھو اتنی دور سے آیا ہوں اور تم نے مجھے مایوس کر دیا ہے۔ اس نے ایک بیہودہ بات کہہ دی۔ مجھے دیوڑی میں بڑی زور کا سناٹا سنائی دیا۔ میری بیوی نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ اس کے ساتھ ہی بیوی چلائی، نکل جا یہاں سے اور دیکھ قرآن پاک تجھ پر کس طرح لعنت بھیجتا ہے۔ میرے جسم بخار سے جل رہا تھا، خون کھولنے لگا، میرا دماغ معاف ہو گیا۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے یہ فیصلہ کیوں کیا۔ میں اندر جانے کی بجائے باہر نکل گیا اور بے مقصد بے منزل آوارہ پھرتا رہا۔ مجھے صرف یہ احساس تھا کہ میرے جسم میں طاقت کی کمی ہے اور میں جل رہا ہوں، مگر میں زندگی میں پہلی بار صاف ذہن سے اور سنجیدگی سے سوچ رہا تھا کہ میرا کیا فیصلہ ہونا چاہیے۔ مجھے اپنی بیوی کی غضبناک آواز اور تھپڑ سے یقین ہو گیا تھا کہ وہ اپنے اخلاق کو ناپاک کرنے والی نہیں۔ میں نے اپنے دوست کی اس حرکت اور جرأت پہ غور کیا تو اپنی بیوی کی طرح مجھے بھی غصہ آنے لگا، مگر میرا جذباتی ابال مجھے جس فیصلے پہ لے جا رہا تھا وہ بڑا ہی خطرناک تھا۔ میں اس فیصلے پر آ رہا تھا کہ اپنے دوست کو قتل کر دوں گا۔ میں اسے اس جرم کی سزا دینا چاہتا تھا کہ اس نے میری غیر حاضری میں میرے گھر میں بدکاری کی جرت کی تھی۔ خواہ اپنی کوشش میں وہ ناکام رہا تھا، اس کے قتل سے میرا دوسرا مقصد اسے اپنی اور اپنی بیوی کے درمیان سے ہٹانا بھی تھا۔ میں قتل کے مختلف طریقوں پہ غور کرنے لگا۔ مجھے کوئی ایسا طریقہ اختیار کرنا تھا جس سے میرا سراغ نہ ملتا۔ میں جو غور کرتا گیا میرا دل بیٹھتا گیا اور میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ مجھ میں کسی بھی طریقے سے قتل کرنے کی جرت نہیں۔ اپنی بزدلی کو تسلیم کر لینے کے باوجود میرا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ اپنے آپ ہی غصے کا رخ بیوی کی طرف ہو گیا۔ میں یہ سوچ کر گھر چل دیا کہ میں بیوی سے بالکل نہیں پوچھوں گا کہ میرا دوست اسے ملنے آیا تھا۔ میں انتظار کروں گا، اگر اس نے خود بات نہ کی تو اسے لاہور سے گھر لے جاؤں گا اور اپنے گھر والوں اور اس کے گھر والوں کو بتا دوں گا کہ اس نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ میں بڑی ہی اذیت ناک ذہنی حالت میں مبتلا گھر پہنچ گیا۔ مجھے اپنے آپ پر غصہ آنے لگا کہ میں اس لڑکی کی باتوں میں احمق بنا رہا۔ اگر میں جذبات سے مغلوب ہو گیا یا میں نے نیکی کی تھی تو یہ مجھے بہت بڑی بدی نظر آنے لگی۔ میرے آنسو بھی نکل آئے۔ میں اسی حالت میں گھر پہنچا۔ بیوی کمرے میں سر جھکائے بیٹھی تھی۔ میں ہر روز جس وقت دفتر سے گھر پہنچا کرتا تھا اس سے کوئی 1 گھنٹہ پہلے گھر میں داخل ہوا۔ بیوی نے چونک کر مجھے دیکھا۔ مجھے وقت سے پہلے گھر آتے دیکھ کر اور میرے اترے ہوئے چہرے کو دیکھ کر وہ تیزی سے اٹھی اور میری طرف آئی۔ اس کے چہرے پہ گھبراہٹ تھی۔ میں پلنگ پر گر پڑا اور جوتے اتارے بغیر لیٹ گیا۔ اس نے میرے پاس بیٹھ کر پیار اور گھبراہٹ سے پوچھا کہ مجھے کیا تکلیف ہے۔ میرے ہاتھ میں دوائی کی شیشی تھی جو اس نے میرے ہاتھ سے لے لی۔ میرے منہ میں اتنا ہی نکلا، بخار ہے۔ اس نے میرے جوتے اور جرابیں اتارے، پاجامہ قمیض لے آئی اور مجھے کپڑے بدلنے کو کہا۔ اس پر مجھے اتنا زیادہ غصہ تھا جو میری برداشت سے باہر تھا، مگر اسے دیکھ کر غصہ ٹھنڈا ہونے لگا۔ میں نے اس کے سرار پر کپڑے بدلے اور خاموشی سے لیٹ گیا۔ وہ میرے سرہانے بیٹھی تھی۔ کچھ دیر بعد میں نے اسے دیکھا کہ اس کے آنسو بہہ رہے تھے۔ یہ آنسو میری تکلیف کے نہیں تھے، یہ اس کے اپنے دکھ کے آنسو تھے۔ وہ اچانک میرے پاؤں کی طرف ہو گئی اور سر میرے پیروں میں رکھ کر سسکیاں لینے لگی۔ میں نے اٹھ کر اس کا سر اٹھایا تو وہ میرے ہاتھ پکڑ کر دیوانہ وار چومنے لگی۔ میں اس کے پاس پلنگ پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے سجدے کی طرح سر میری گود میں پھینک دیا۔ اس کی سسکیاں ہچکیوں میں بدل گئیں۔ مجھے کچھ بھی نہیں سوچی تھی کہ کیا کروں۔ میں نے کچھ بھی نہ کہا۔ تھوڑی دیر روک کر سنبھلی تو اس نے سر اٹھا کر میرے دونوں ہاتھ پکڑ لیے
और उन्हें अपने सीने पर रखकर बोली, मुझे बख्श दे, आज से मैं आपकी बीवी हूँ। कुरान पाक की कसम कहाँ गई? मैंने पूछा। उसने अपनी कसम तोड़ दी है, उसने जवाब दिया। अब मैं आज़ाद हूँ। वो है कौन? मैंने अनजान बनकर पूछा। और ये किस्सा क्या है? वो आपका दोस्त है जो लड़कियां लेकर यहाँ आता है, उसने जवाब दिया। आज वो आपकी गैर हाजिरी में आया था। उसने मुझे पूरी तफसील सुना दी कि मेरे दोस्त ने क्या बातें की और मेरी बीवी ने उसे क्या कहा और घर से निकाल दिया था। मैंने जो बातें दियोड़ी में खड़े होकर सुनी थी वो भी उसने सुनाई। मैंने उसे ना बताया कि मैं दियोड़ी में खड़ा सुन रहा था। वो अपनी कसम को भूल गया है, उसने कहा। वो मुझे बदकारी और आयाशी का जरिया बनाना चाहता है। उसने यहाँ तक कहा कि मेरी शादी होने वाली है, लेकिन मैं दोस्ती तुम्हारे साथ ही रखूंगा। मैंने उसे धुतकार दिया। वो कसम तोड़ने की सज़ा से बच नहीं सकता और आपको नेकी का सिला ज़रूर मिलेगा। मुख्तसर ये कि उसके दिल में जो कुछ था वो उसने मुझे बता दिया। अब वो मुझसे इल्तिजा कर रही थी कि मुझे कबूल कर लो। मेरी कमज़ोरी ये थी कि ये लड़की मुझे बहुत अच्छी लगती थी। मैंने तो उसे पहले ही कबूल कर रखा था। अलबत्ता निकाह का ये पहलू मेरे सामने आ गया। निकाह फार्म पे लड़की ने खुद दस्तखत नहीं किए थे। उसके बयान के मुताबिक उसके दस्तखत जाली थे। मैंने दूसरे दिन मोहल्ले के मस्जिद के मौलवी साहब को राजदारी से ये सारा वाक़या सुना दिया। उन्होंने कहा ये निकाह नहीं हुआ और ये लड़की मेरी बीवी नहीं है। मैंने इन्हें बताया कि इस राज में किसी और को शरीक नहीं करना चाहता। वो कोई बंदोबस्त करे और निकाह सही करा दे। उन दिनों निकाह पढ़ाने वाले मौलवी 5 रुपए लेते थे और अमीर लोग 10 रुपए दिया करते थे, मगर मौलवी साहब ने मेरी मजबूरी से फ़ायदा उठाते हुए 30 रुपए मांगे। मैंने सौदा मंजूर कर लिया। रात को मौलवी साहब ने अपने गवाह लाकर बाकायदा निकाह पढ़ा दिया। 30 रुपए खुद वसूल किए और 10-10 रुपए दोनों गवाहों को मुझसे दिलवाए। इस तरह ब्लैक रेट पे मेरा निकाह सही हो गया और हम मियाँ बीवी बन गए। इससे 2 रोज बाद का जिक्र है कि मैं दफ्तर से आया तो वो लड़कियां जो मेरे दोस्त के साथ आया करती थी मेरे घर आई बैठी थी। मेरी बीवी ने मुझे बताया कि इन लड़कियों के भाइयों ने मेरी दोस्त की इतनी पिटाई की है कि इसकी आंख भी बुरी तरह जख्मी हो गई है। वो अपने घर चला गया है। ये लड़कियां बहनें थीं और मेरे दोस्त की वालदा की खालाजाद भाई की बेटियां थी। इनके दोनों भाई भी थे। लड़कियों ने मेरी बीवी को बताया कि मेरे दोस्त ने उनमें से जो बड़ी बहन के साथ मोहब्बत का इजहार किया और उसे कहा कि वो किसी सहेली से मिलने का बहाना करके लॉन्स गार्डन चली जाए जहां मेरा दोस्त इसे मिल जाएगा। लड़की ने इसे शराफत से टाला मगर वो बाज ना आया। लड़की ने अपने भाइयों को बता दिया। भाइयों ने मेरे दोस्त की पिटाई करके घर से निकाल दिया। वो अपने घर जख्मी हालत में गया तो उसी रोज उसका बाप और एक भाई लाहौर आके उन लड़कियों के वालिदैन और भाइयों से तू मैं हुई और इन्हें भी घर से निकाल दिया गया। मैं चंद दिनों बाद अपनी बीवी के साथ अपने घर गया तो पता चला कि मेरे दोस्त की जख्मी आंख हमेशा के लिए बैठ गई है। इसके बाद उसके मुतल्लिक यही पता चलता कि वो आवारा हो गया है, जुएबाजों में उठता बैठता है। चंद साल बाद जब मैं एक लड़की और एक लड़के का बाप बन चुका था वो कहीं गायब हो गया। फिर हम उसे भूल के खुदा ने मुझे आज़ादी के बाद ऊंचा ओहदा दे दिया। एक रोज़ हमारे कस्बे का रहने वाला एक आदमी मिल गया। वो पुलिस में सब इंस्पेक्टर था। उसने मेरे दोस्त का नाम लेकर मुझसे पूछा कि वो मुझे याद है। मैंने बताया कि अच्छी तरह याद है। उसने कहा वो उसकी हवालात में चोरी करके केस में बंद है। सब इंस्पेक्टर ने उसके घर से गायब होने के बाद के हालात पूछे थे। वो तो पहचाना भी नहीं जाता था। उसने जवानी चरसियों, जवारियों और रंडियों में गुजारी थी और अब उसकी बाकी ज़िंदगी जेल में ही गुजरती जा रही है। मेरी बीवी अक्सर कहा करती थी ये कुरान पाक की तौहीन की सज़ा है। मुझे बीवी ने नेकी का बहुत सिला दिया है। उसने मेरी 2 बेटियों की तरबियत ऐसी की है कि इन्हें सही मायनों में इस्लाम की बेटियां बनाकर इस दुनिया से रुखसत हुई है।